حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا ومولانا بالقاسم محمد. وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على الكاذبين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحينا بما آتاهم الله من فضله. صلوات کو ہیں پر محمد وال ہے. آپ حضرات کے علم میں ہے کہ آج اور کل کی یہ مجالس قاضی شہید نور اللہ شوشتری تابع سرا جو شہید سالس سے مانون ہیں ان کی یاد میں منعقد. اس لیے التماس ہے کہ ایک مرتبہ سورہ الحمد، تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر قاضی نور اللہ شوشتری کی بارگاہ میں اس ثواب کو ہدیہ فرما دیا. گرامی قدر سامعین، میرے لیے یہ بات باعث شرف بھی ہے، باعث سعادت بھی ہے کہ نہایت ہی چہکتے بولتے قدیری مولائی سامعین سے، محبان اہل بیت سے اس وقت خطاب کرنے کا موقع مل رہا ہے. میں شکر گزار ہوں محترم روشن صاحب کا کہ انہوں نے یاد کیا اور ہمیں یہاں ذکر محمد و آل محمد علیہ السلام کرنے کی سعادت سے سرفراز فرمایا. ایک طویل عرصے سے، تقریباً 30-32 سال سے مدراس ہمارا آنا جانا ہے. ہمارے جو جاننے پہچاننے والے ہیں عام مومنین، ہم ان کی محبتوں کے شکر گزار ہیں، اور خاص طور سے ہمارے حسین جان صاحب، واجب الاحترام قمیل صاحب، ہمارے سردار حسین صاحب، یہ سب بہت خاص طور سے ہمارے چاہنے والے ہیں. دعا گو ہوں کہ اہل بیت کا خالق آپ سب کو اور ان سب کو محمد والے محمد کے صدقے میں تمام آفات و بلیات سے محفوظ رکھے. مگر یہ المیہ ہے کہ آج ہمارے دیرینہ کرم فرما مخلص بزرگ بھائی شاعر اہل بیت جناب وقار نگری صاحب سامنے نہیں ہیں، اور وہ اس دار فنا سے دار بقا کی طرف ہجرت کر گئے. میری گزارش ہے
کہ ایک مرتبہ سورہ الحمد تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر وقار نگری میں رہوں، اور خطیب اکبر مولانا مرزا محمد اطہر صاحب تابہ سرا کی روح کو بخش دیں۔ معراج کا مت سب مل کے صلوات پڑھیں بر محمد وآل محمد۔ گرامی قدر سامعین، میرے لیے یہ بات بہت باعث اطمینان ہے بلکہ سبب فخر بھی ہے کہ میں مدراس کے ایک ایسے مجمع سے مخاطب ہوں جن سے میرا یہ تجربہ ہے کہ یہاں لفظوں کی حرارت، فکروں کی تڑپ اور جملوں کے اضطراب کو بھی محسوس کرتے ہیں، اور یہاں کوئی بات بہت اوپنلی کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی، اس لیے کہ اشاروں کو بھی بہت جلدی آپ حضرات نہ صرف یہ کہ سنبھالتے ہیں بلکہ بہت تیز افہام و تفہیم تفہیم کے مراحل سے گزارتے ہیں۔ چونکہ ایک عالم دین اور ایک شہید کی یاد میں مجالس کا انعقاد ہے، اس لیے آج اور کل کے مجالس کا عنوان ہے عظمت شہید اور عظمت عالم۔ آج کے حد تک ہم صرف عظمت شہید کو پیش کریں گے، اور آپ حضرات مجھے یہ یقین ہے کہ فوراً تعاون فرمائیں گے، میرا ساتھ دیں گے تاکہ میں ایک وقت کے اندر زیادہ سے زیادہ بات آپ کی خدمت میں گزارش کر سکوں۔ آج سے نہیں بلکہ ہمیشہ سے محبان اہل بیت، عشق اہل بیت کی پاداش میں شہید کیے جا رہے ہیں۔ ہماری شیعہ تاریخ شہیدوں کے خون سے لالہ‌زار۔ عجیب بات ہے کہ ابھی چند دن پہلے کی بات ہے کہ الیکٹرانک میڈیا کے ذمہ داروں نے ہمارے ایک شیعہ عالم سے یہ سوال کیا، میں مصلحتاً عالم دین کا نام نہیں لوں گا، بڑے عظیم مفکر دانشور ہمارے شیعہ عالم، ان سے یہ سوال ہوا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ پوری دنیا میں صرف شیعہ ہی مارے جا رہے ہیں، شیعہ ہی قتل کیے جا رہے ہیں، صرف شیعہ ہی ذبح کیے جا رہے ہیں، چاہے وہ پاکستان میں ہو، کراچی میں ہو، پشاور میں ہو، خیبر پختون ہو، عراق میں ہو، شام میں ہو، یا کویت میں مسجد امام جابر صادق پر ہو، یا سعودی عربیہ کی سرزمین پر شیعہ مساجد ہوں، کیا وجہ ہے کہ پوری دنیا میں صرف شیعہ ہی مارے جا رہے ہیں؟ اول تو اس طرح کے سوالات کرنا ہی نہیں چاہیے، لیکن اگر سوال ہوا ہے تو پھر اس کا جواب بھی صرف شیعہ ہی عالم دے سکتا ہے، کسی اور کے بس کی بات نہیں۔ مجھے یقین ہے کہ آپ حضرات اس جواب کو جب پسند کریں گے تو اپنی پسندیدگی کا اظہار کریں گے۔ جیسے ہی ہمارے شیعہ عالم سے یہ سوال ہوا کہ کیا وجہ ہے کہ پوری دنیا میں صرف شیعہ ہی ذبح کیے جاتے ہیں اور شہید کیے جاتے ہیں، مارے جاتے ہیں، تو ہمارے شیعہ عالم نے چونکہ رزق علم کی بارگاہ اہل بیت سے ملتا، سوچنا نہیں پڑتا، خدا کی قسم جو جواب دیا ہے وہ کسی ایٹم بم سے کم تھوڑی ہے۔ جیسے ہی الیکٹرانک میڈیا کی ٹیم نے سوال کیا کہ کیا وجہ ہے کہ پوری دنیا میں صرف شیعہ ہی مارے جا رہے ہیں، تو ہمارے شیعہ عالم نے برملا جواب دیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ قربانی ہمیشہ حلال چیز کی قبول ہوتی ہے۔ اوہ توجہ دل رہنے محترم،
صلوات پڑھائے نبر محمد والے آج جس شہید کی یاد میں مجالس کا انعقاد ہوا ہے شوشتر ایران کے شہر میں 956 ہجری میں ان کی ولادت قاضی نوراللہ شوشتری کی ولادت شوشتر میں 956 ہجری میں ہوئی آگرہ میں شہادت 1019 ہجری 18 جماعت ثانی بروز جمعہ 956 میں جب آپ 63 جوڑیں گے تب جا کے ہوگا 1019 یعنی قاضی نوراللہ شوشتری کی جو حیات مبارک تھی ٹوٹل وہ 63 ہمارے اس قاضی نوراللہ شوشتری کو حیات ملی. اب یہ قسمت ہے اتفاق ہے یا حسن اتفاق ہے کہ 63 وہ عمر مبارک ملی قاضی نوراللہ کو جو عمر مبارک یا رسول اللہ کو ملی یا حضرت علی کو ملی. اور فرمانے آپ رسول اللہ کی بھی عمر مبارک 63 مولا کائنات کی بھی عمر مبارک 63 عظمت شہید ہمارا عنوان ہے بزرگان محترم. عجیب بات ہے کہ شہید کا لفظ بھی شہید کی ذات بھی ہر قوم میں ہر مذہب میں ہر ریلیجیس میں مذہب میں قابل قدر ہے محترم ہے باعزت. چنانچہ جب کسی کی عظمت کو ظاہر کرنا ہوتا ہے تو اس کی مثال شہید سے دی جاتی ہے. دانشوروں نے شہید کی مثال شمع سے دی کہ جس طرح شمع خود جل جل کے فنا ہو جاتی ہے مگر اپنے آس پاس کے اندھیروں کو مٹا کے روشنی عطا کرتی ہے وہ اسی طرح شہید اپنے خون کے دریا میں ڈوب کر بظاہر فنا ہو جاتا ہے مگر باطل اور کفر کے اندھیروں کو ختم کر کے حق کا نور پھیلا دیتا ہے. ذرا دیکھیں عظمت شہید کیا ہے. بزرگان محترم اور واجب الاحترام سامعین عظمت شہید یہ ہے کہ رسول نے ارشاد فرمایا کہ شہید سے قبر میں وہ سوالات نہیں ہوں گے جو عام طور سے عام مرنے والوں سے ہوتے ہیں. اور جب کسی نے پوچھا خدا کے رسول آخر قبر میں شہید سے وہ سوالات کیوں نہیں ہوں گے جو ہر مرنے والے سے ہوتا ہے تو رسول اکرم نے ارشاد فرمایا شہید سے قبر میں سوالات کیا ہوں اس لیے کہ شہید نے انہی عقائد کو بچانے کے لیے تو اپنی جان دی ہے جس کا قبر میں سوال ہوتا. توجہ دے توجہ دے بولتے رہے نا میرا ساتھ دیتے رہے اور مجھے بڑا اطمینان ہے کہ ماشاءاللہ مدراس کا جو معیار سماج تھا جو میں نے 32 سال پہلے محسوس کیا وہ آج تک اسی تیور سے برقرار. بعض جگہ کچھ چینجنگ بھی ہو گئی حالات کے تحت لیکن الحمدللہ یہاں وہی چیکنا بولنا اور ظاہر ہے کہ ہماری مجلسوں کا جو معیار گزشتہ خطبہ نے پورے تیور اور طراق سے دیا ہے ہمیں امانت کے طور پر اسی معیار کو برقرار رکھتے ہوئے آئندہ نسل کے حوالے کر دینا ہے. ہمیں مجلس کو سیمینار نہیں ہونے دینا کلاس نہیں ہونے دینا قبرستان نہیں ہونے دینا ہے بلکہ مجلس کا جو اسٹیٹس جو ماحول ہے علامہ رشید ترابی ابن حسن صاحب نونہوی طاہر جرولی خطیب اکبر مولانا مرزا محمد عطا مولانا غرام رضا آقا حیدر آبادی یا اس طرح کے اور خطبہ کے ذریعے یہ چہتا بولتا ہوا قدری ماحول ہماری مجلس کے درمیان تھا وہ الحمدللہ اس عظیم شہر میں برقرار ہے. میری دعا ہے بحیثیت ذاکر اہل بیت کے پروردگار بحق اہل بیت علیہ السلام اس سرزمین پر اپنی خصوصی برکتیں رحمتیں نعمتیں اور کرامتیں نازل فرماتا رہے. تو بزرگان محترم بس آپ بولتے رہے میرا ساتھ دیتے رہے. عرض کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں کہ دیکھیں شاہ عبد الحق محدث دہلوی نے ایک کتاب لکھی سر الشہادتین اور انہوں نے یہ لکھا
کہ ہمارے آخری رسول محمد عربی میں تمام کمالات جمع ہو گئے جو اور نبیوں کو الگ الگ ملے تھے. آدم کو صرف صفوت ملی تھی, وہ محمد عربی میں تھی. نوح کو زہد ملا تھا, وہ محمد عربی میں تھا. ایوب کو صبر ملا تھا, وہ ہمارے نبی میں تھا. موسیٰ کو ہیبت ملی تھی, وہ ہمارے نبی میں تھی. یوسف کو حسن ملا تھا, وہ ہمارے نبی میں تھا. ابراہیم کو خلت ملی تھی, وہ ہمارے آخری نبی میں تھی. مگر ایک شہادت کا کمال تھا جو آخری رسول کو نہیں ملا. اسی لیے مباہلے کے حوالے سے اللہ نے علی کے بیٹے حسن اور حسین کو محمد کا بیٹا بنا دیا اور دونوں کو شرف شہادت دیا, حسن کو بھی حسین کو بھی. عبدالحق محدث دہلوی سر الشہادتین میں لکھتے ہیں شہادت کی دو قسمیں. وہاں لفظ ذرا اسٹرانگ ہے, میں اسے آسان کروں تاکہ سب شخص کو سمجھا سکوں. ایک ظاہری شہادت, ایک باطنی شہادت. ظاہری شہادت محمد کے چھوٹے بیٹے نواس حسین کو ملی, اور باطنی شہادت ان کے بڑے نواسے جو مباہلے کے حوالے سے اب بیٹے بن گئے ہیں انہیں ملی. اس طرح شہادت کے کمال کی جو کمی محمد عربی کی ذات گرامی میں تھی, وہ حسن اور حسین کی شہادت سے اللہ نے مکمل کر دیا, کمپلیٹ کر دیا. گویا حسن اور حسین کی شہادت کے ذریعے رسول عربی بھی شہید بن گئے. اے شاہ عبدالحق محدث دہلوی, بڑا اچھا آپ نے نتیجہ برآمد کیا کہ حسن کی شہادت رسول کی شہادت ہے, حسین کی شہادت رسول کی شہادت ہے. مہدی حسن وائی جلال پوری لفظ ڈھونڈتا رہا, آپ کچھ اور اپنی قلم کو آگے بڑھائیں گے, کچھ اور لفظ دیں گے. اے شاہ صاحب, جب آپ نے حسن کی شہادت کو رسول کی شہادت لکھا, حسین کی شہادت کو رسول کی شہادت لکھا, تو اتنا لکھنے میں کیا حرج تھا کہ جو حسن کا قاتل ہے وہ رسول کا قاتل ہے, جو حسین کا قاتل ہے وہ رسول کا قاتل ہے. صلوات پر محمد وآل محمد. تو بزرگان محترم, ہم پورے سال شہیدوں کی یاد مناتے رہتے ہیں. الحمدللہ ہماری تاریخ شہیدوں کے خون سے لالازار. ایک بڑی طویل فہرست ہے شہیدوں کی ہمارے پاس. کربلا کے حوالے سے 72 شہید ہیں. ہمارا ہر امام شہید ہے. خانوادہ اہل بیت میں نہ جانے کتنے شہید ہیں. جناب قمبر ایک عظیم شہید, جناب مختار ایک عظیم شہید, حضرت میسم سمار ایک عظیم شہید, حجر بن ندی ایک عظیم شہید, جناب رشید حجری ایک عظیم شہید. فی الحال باقر النمر ایک عظیم شہید جسے سعودی حکام نے شہید کر دیا 2 جنوری کو. خوف زدہ اتنا تھا پورا سعودیہ کہ جیل میں رکھا انہیں, اور پھر پھانسی دینے کے بعد باقر النمر کی لاش بھی ان کے ورثہ کو نہیں دی. ایک بات تحفے کے طور پر سن لیں, ہو سکتا ہے کہ سن بھی لیا ہو, اس لیے کہ الیکٹرانک میڈیا نے اس کا بڑا چرچا کیا تھا کہ جب باقر النمر کے بیٹے سے پوچھا گیا کہ بھائی آپ کے بابا باقر النمر کی لاش آپ کے سپرد نہیں, تو آپ اس پہ کچھ تبصرہ کہیں گے, کچھ کہنا چاہیں گے, تو باقر النمر کے بیٹے نے یہی کہا تھا کہ میں اس سے زیادہ اور کیا کہوں کہ میرے بابا مرحوم سے سعودیہ والے ان کی زندگی میں بھی ڈرتے تھے, ان کے مرنے کے بعد بھی ڈر رہے ہیں. اگر زندگی میں نہ ڈرتے تو جیل میں نہ رکھتے, اور اب تو میرے بابا کی لاش سے بھی ڈر رہے ہیں, نہ ڈرتے تو ہمارے حوالے لاش کو کر دیتے. بزرگان محترم, تو اب آپ دیکھیں کہ شہید کی شان کیا ہے, شہید کا مرتبہ کیا ہے, شہید کی عظمت کیا ہے. آپ یہ ملاحظہ فرمائیں کہ ہم مسلسل شہیدوں کی یاد منا رہے ہیں. آج شہید ثالث کی یاد منا رہے ہیں,
پھر کسی موقع پر کسی اور شہید کی یاد منا رہے ہیں، کبھی شہید مسلم بن عقیل کی یاد منا رہے ہیں، کہیں شہید مختار کی یاد منا رہے ہیں، کہیں شہید قمبر کی یاد منا رہے ہیں، کہیں ہم اپنے 11 اماموں میں سے کسی ایک شہید امام کی یاد مناتے ہیں۔ تو شہیدوں کی یاد منانے کی وجہ سے ہماری قوم میں جو یونٹی پیدا ہو رہی ہے، جو شان بڑھ رہی ہے، ہماری قوم اور ہماری ملت کی جو ویلو بڑھ رہی ہے، دوسرے لوگ، مسلمانوں کے دوسرے فرقے یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ شہیدوں کی یاد منا کے آپس میں متحد ہوتے جا رہے ہیں، آپس میں ان کی یونٹی مضبوط ہوتی جا رہی ہے، شہیدوں کی یاد منا کے ان کے ذہنی انقلاب میں ایک عجیب تبدیلی آتی جا رہی ہے اور یہ مہمیز ہوتے جا رہے ہیں۔ تو اب کلمہ پڑھنے والے لوگوں کے پاس، مسلم مسلمانوں کے پاس ابھی 20-25 سال تک، ابھی 20-25 سال تک جن مسلمانوں کے پاس کوئی شہید نہیں تھا، وہ بھی کسی کی ہلاکت کو اب شہادت ثابت کرنے لگے ہیں اور یوم شہادت منانے لگے ہیں۔ اور کھل کے پڑھوں گے، ابھی 20-25 سال تک جس کی میل یا میل کی شہادت ثابت نہیں تھی، بلکہ ان کی ہلاکت کو کھینچ تان کے اب شہادت ثابت کرنے کی کوشش کرنے لگے ہیں۔ بھیا ٹھیک ہے مسلمان بھائیوں، اگر کسی بی بی کی ہلاکت آج تمہارے نزدیک شہادت ثابت ہو رہی ہے تو بے شک تم ان کا یوم شہادت مناؤ، مگر ہم شیعان حیدر کرار کے اسٹیٹس اور شان کی طرح مناؤ، اس لیے کہ ہم جب کسی شہید کا یوم شہادت مناتے ہیں تو قاتل کا بھی نام بتاتے ہیں، قاتل کے باپ کا بھی نام بتاتے ہیں، کہاں دفن ہوا ہم یہ بھی بتاتے ہیں۔ توجہ سے، تو اگر 1400 برس گزر جانے کے بعد آج 20-25 سال کے اندر آپ کے یہاں کسی بی بی کی، کسی مومنین کی ماں کی، وہ مومنین کی ماں جو مامتا کے درد سے نا آشنا ہے، صرف رسپیکٹ میں ماں کہی جاتی ہے، اگر اس کی ہلاکت آج آپ کے نزدیک شہادت ثابت ہو گئی ہے تو بے شک آپ یوم شہادت مناؤ، مگر ہماری طرح مناؤ، بسد شان مناؤ، بسد افتخار مناؤ، سر جھکا کے نہ مناؤ، سر بلند کر کے مناؤ۔ ہم جب اپنے شہیدوں کا یوم شہادت مناتے ہیں تو قاتل کا بھی نام بتاتے ہیں، قاتل کے باپ کا بھی نام بتاتے ہیں، کہاں ہمارا شہید دفن ہوا ہم یہ بھی بتاتے ہیں۔ آج جب ہم شہید سالس کا یوم شہادت منا رہے ہیں اور ذکر شہادت کر رہے ہیں تو ہم بتا رہے ہیں کہ شہید سالس قاضی نور اللہ کے قاتل کا نام تھا جہانگیر، جس کے بچپن کا نام تھا سلیم، اس کے باپ کا نام تھا اکبر۔ 18 جماعت ثانیہ کو شہید کیے گئے، 31 جماعت ثانیہ کو آگرہ میں دفن کیے گئے۔ یہ تو وہ شہید ہیں جو خود اہل بیت کے غلام ہیں، ہم جب اپنے اہل بیت کا بھی یوم شہادت مناتے ہیں، 21 رمضان کو جب ہم حضرت علی کا یوم شہادت مناتے ہیں تو ہم بتاتے ہیں قاتل کا باپ، قاتل کا نام تھا عبد الرحمن، اس کے باپ کا نام تھا ملجم۔ 21 رمضان کو شہادت ہوئی، جب نجف اشرف میں دفن کیے گئے۔ اسی طرح ہم جب اپنے دوسرے امام کا یوم شہادت مناتے ہیں تو ہم بتاتے ہیں کہ 28 صفر کو ہمارا دوسرا امام شہید کیا گیا، جودہ بنت اشرش جو ان کی زوجہ تھی اس نے زہر دیا، یہ زہر شام سے آیا تھا، امیر شام نے زہر بھجوایا تھا، ہمارا دوسرا امام جنت البقیع میں دفن ہے۔ اسی طرح ہم جب اپنے تیسرے امام کا یوم شہادت مناتے ہیں تو ہم بتاتے ہیں کہ 10 محرم کو شہادت ہوئی،
بظاہر قاتل کا نام شمر ہے مگر دراصل قاتل یزید ہے، حسین کربلا میں دفن ہے۔ اسی طرح ہم جب اپنے چوتھے امام کا یوم شہادت مناتے ہیں تو ہم بتاتے ہیں کہ ہمارا چوتھا امام 25 محرم کو شہید کیا گیا۔ قاتل کا نام ولید تھا، ولید کے باپ کا نام عبد الملک تھا، ہمارا چوتھا امام جنت البقیع میں دفن ہے۔ اسی طرح ہم جب اپنے پانچویں امام کا یوم شہادت مناتے ہیں تو ہم بتاتے ہیں کہ ہمارا پانچواں امام شہید ہوا ہے 7 ذی‌الحجہ کو۔ قاتل کا نام ہشام تھا، قاتل کے باپ کا نام عبد الملک تھا، ہمارا پانچواں امام جنت البقیع میں دفن ہے۔ اسی طرح ہم جب اپنے چھٹے امام کا یوم شہادت مناتے ہیں صادق آل محمد کا تو ہم بتاتے ہیں کہ ہمارے چھٹے امام کی تاریخ شہادت 15 شوال ہے۔ قاتل کا نام منصور ہے جو دوانکی تھا اور ہمارا چھٹا امام جنت البقیع میں دفن ہے۔ اسی طرح ہم جب اپنے ساتویں امام کا یوم شہادت مناتے ہیں تو ہم بتاتے ہیں ہمارا ساتواں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام 25 رجب کو شہید ہوا، قاتل کا نام ہارون رشید ہے، ہمارے ساتویں امام کاظمین میں دفن ہیں۔ اسی طرح ہم جب اپنے آٹھویں امام امام علی رضا کا یوم شہادت مناتے ہیں تو ہم بتاتے ہیں ہمارا آٹھواں امام 23 ذی‌قعدہ کو شہید ہوا، قاتل کا نام مامون ہے جو عباسی خلیفہ تھا، ہمارا آٹھواں امام مشہد مقدس میں دفن ہے۔ اسی طرح ہم جب اپنے نویں امام امام محمد تقی کا یوم شہادت مناتے ہیں تو ہم بتاتے ہیں کہ ہمارا نواں امام 29 ذی‌قعدہ کو شہید کیا گیا، قاتل کا نام معتصم تھا جو عباسی خلیفہ ہے، اور ہمارا نواں امام کاظمین میں دفن ہے۔ اسی طرح ہم جب اپنے دسویں امام امام علی نقی کا یوم شہادت مناتے ہیں تو ہم بتاتے ہیں ہمارا دسواں امام 3 رجب کو شہید ہوا، قاتل کا نام معتز باللہ ہے، ہمارا دسواں امام سامرہ میں دفن ہے۔ اسی طرح ہم جب اپنے 11 امام کا یوم شہادت منا رہے ہیں، مجھے یقین ہے کہ آپ مسلسل میری جو محنت ہے اس کو آپ قدر کی نگاہ سے ضرور دیکھیں گے، اور جب نتیجہ دوں گا تو آپ میری ہی طرح تقریباً محنت کرنے کی کوشش کریں گے۔ اسی طرح ہم جب اپنے 11 امام کا یوم شہادت مناتے ہیں تو ہم بتاتے ہیں کہ امام حسن عسکری 8 ربیع الاول کو شہید ہوئے، قاتل کا نام معتمد ہے جو عباسی خلیفہ ہے، ہمارا 11 امام سامرہ میں دفن ہے۔ تو ہم نے جب اپنے شہیدوں کا یوم شہادت منایا تو قاتل کا بھی نام بتایا، قاتل کے باپ کا بھی نام بتایا، کہاں دفن ہوئے یہ بھی بتایا۔ مسلمانوں، اگر 1400 برس گزر جانے کے بعد 20-25 سال کے اندر آپ کے نزدیک بی بی کی شہادت ہلاکت اب شہادت ثابت ہو گئی ہے تو بہت شان سے مناؤ، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، ہماری طرح مناؤ۔ اگر آپ بی بی کا ام المومنین کا یوم شہادت مناتے ہیں تو یہ بھی تو بتاؤ قاتل کا نام کیا تھا، قاتل کے باپ کا نام کیا تھا، دعوت دینے والا کون تھا، گڑھا کھودنے والا کون تھا، چونا ڈالنے والا کون تھا، دھکیلنے والا کون تھا۔ سلوات میں رسم مل کے بر محمد والا بلند آواز بلند آواز عجیب بات ہے، ہمیں دیکھ کے رسول کا کلمہ پڑھنے والوں نے ان کا یوم شہادت منانا شروع کر دیا جن کی ہلاکت بھی قاعدے سے نہیں ہوئی، شہادت تو بہت دور کی بات ہے۔ ایک بات عرض کروں گا، یاد رکھیے کسی کا تڑپتا ہوا لاشا دیکھ کے اسے شہید نہ کہہ بیٹھو۔ بھیا ہم وائز ہیں، اس کے تقاضے پیش نظر ہیں، وہ پہلی ہم پڑھ نہیں سکتے۔ آپ اپنے ذہن مبارک کو 1400 برس والی تاریخ پہ لے جائیں،
تو ان جملوں کی قدر ہوگی. خدا سلامت رکھے قابل فخر سامعین ہیں میرے سامنے. کسی یلغار میں مارے جانے والے کو شہید نہ کہہ بیٹھو. جملے دیتا رہوں گا نام نہیں لوں گا. کسی یورش میں مارے جانے والے کو شہید نہ کہہ بیٹھو. کاش کی بول دے میرا مجمع چہک جائے تو میں آگے بڑھ جاؤں جلدی سے. کسی گھیرا بندی میں مارے جانے والے کو شہید نہ کہہ بیٹھو. اس لیے کہ قرآن میں اللہ نے شہید کے لیے ایک عجیب شرط رکھی ہے. سورہ آل عمران قرآن مجید کا سورہ نمبر 3 اس کی آیت نمبر 169 یعنی 169 ارشاد ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ. سنیں, میں نے پہلے ہی اس بات پر اپنا اطمینان ظاہر کر دیا اور آپ کی سماعت کا جو معیار ہے میں بہت کانفیڈنس کے ساتھ پڑھ رہا ہوں. خدا کہہ رہا ہے وَلَا تَحْسَبَنَّ, کہنے کی بات نہیں کہہ رہا, تم سوچنا بھی نہیں کہ جو اللہ کی سبیل میں قتل ہوئے وہ مردہ. کہنے پر تو پابندی ہے ہی, اللہ نے سوچنے پر پابندی نہیں لگائی بہت سارے مسائل پر, مگر عظمت شہید یہ کہ سوچنے پر بھی پابندی لگائی. اور ولا تاسبنا میں لام لام تاکید ہے, نون نون ثقیلہ, یعنی ہرگز ہرگز تم نہ سوچنا کہ جو قتلوا فی سبیل اللہ, اللہ کی سبیل میں قتل ہوئے, امواتا وہ مردہ. پروردگار تو سپر پڑھتی, تو اللہ تو نہیں شہید کرتی, ہم بندے تو معبود, ہم مخلوق تو خالق, ہم مجبور تو قادر. تیرا اتنا کہہ دینا عظمت شہید کے لیے کافی تھا کہ جو سبیل میں قتل ہوں اللہ کی انہیں مردہ نہ سمجھنا. پھر لفظیں خرچ کرنے کی کیا ضرورت, مگر اللہ کہہ رہا ہے وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ بَلْ أَحْيَاءٌ, بلکہ وہ زندہ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. لفظیں خدا بڑھاتا جا, اپنے پروردگار کی طرف سے شہید رزق پاتا. فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ, اور جو کچھ بھی فضل خدا سے مسلسل ملتا ہے اسے پا کر شہید خوش ہوتا رہتا ہے. دیکھ رہے ہیں خدا کی آیت کا تیور دیکھ رہے ہیں. مگر شرط رکھ دی اللہ نے کہ ہر ایک کو شہید نہ کہہ بیٹھو, صرف کسی کے بہتے ہوئے خون کو دیکھ کے شہید نہ کہو, صرف کسی کا تڑپتا ہوا لاشا دیکھ کے شہید نہ کہو, کسی یورش یلغار گھیرا بندی میں مارے جانے والے کو شہید سمجھ کے اس کا یوم شہادت 18 ذی الحجہ کو نہ مناؤ, پہلی محرم کو نہ مناؤ. چلیں, بہرحال میں کیا بتاؤں کہ اب اس سے زیادہ میں اور اوپنلی کہہ نہیں سکتا. پہلے یہ ثابت کرو کہ جسے تم شہید کہہ رہے ہو وہ اللہ کی سبیل میں قتل ہوا ہے کہ نہیں. اس لیے کہ قرآن مجید میں لفظ ہے وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ, جو قتل ہو اللہ کی سبیل میں وہ ہے شہید, وہ ہے زندہ. صرف قتل ہونا کافی نہیں ہے, شہید ہونے کے لیے اللہ کی سبیل میں قتل ہونا ضروری ہے. مجھے پورا حوصلہ آپ کا چاہیے, اب ذرا آیتوں کو سنبھالیں. جتنی جلدی آپ نتیجہ مجھے دے دیں گے میں اتنی جلدی آیتوں کو روک کے شہید سالس کے حالات پر آ جاتا ہوں, اور انہی کے سلسلے میں یہ عظمت شہید میری تمہید ہے. بزرگان محترم, تو اب
سوال اس بات کا ہے اللہ نے شہید ہونے کے لیے جو معیار بنایا ہے جو کسوٹی بنائی ہے وہ ہے قتلوا فی سبیل اللہ قتل ہو سبیل میں. اب یہ سبیل کیا ہے؟ اب ہم حدیث کا سہارا لیں تو کوئی مسلمان کہہ سکتا ہے صاحب حدیثیں ضعیف بھی ہوتی ہیں قوی بھی ہوتی ہیں تو ہم حدیث کا سہارا لیں کیوں لیں؟ آئیے قرآن کی آیتوں کا سہارا لیں اس لیے کہ یہ قرآن ہی تو آپ کے ہاں کافی ہے. تو آئیے قرآن کا سہارا لیں. ارشاد ہوا سورہ فرقان قرآن مجید کا سورہ نمبر 25 اس کی آیت نمبر 26 اور 27. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہ آیت کا تیور دیکھیں. یہ آیتیں جو میں سنا رہا ہوں یہاں سے یہ میدان محشر میں جب سب کا حساب و کتاب ہو جائے گا اور جہنم والے جہنم کی طرف لے جائے جائیں گے تو ان حالات میں ان تناظر میں اس پوزیشن میں یہ آیتیں ہیں. ارشاد ہوا سورہ فرقان سورہ نمبر 25 آیت نمبر 26 اور 27. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوم یعز الظالم علی یدیہ یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. اللہ کہتا ہے میدان محشر میں ایک ظالم ہوگا جو اپنے دانتوں سے اپنا ہاتھ کاٹ کاٹ کے کہے گا ہائے کاش فلانا خلیلا ہائے کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا اور سبیل سے دور نہ ہوتا. آیت کو ایک مرتبہ پھر سنیں تاکہ قرآن فہمی کا ذوق پیدا ہو. اور ہم نے اپنے اوپر ذمہ داری لے لی ہے ادھر 8-10 سال سے بطور خادم کہ کوشش کریں کہ زیادہ تر قرآن سے پڑھا جائے تاکہ لوگوں کو بات تسلیم کرنے میں آسانی ہو. یوم یعز الظالم ایک ظالم ہوگا جو میدان محشر میں یوم یعز الظالم علی یدہ ید معنی ہاتھ اپنے ہاتھ کاٹ کاٹ کے کہے گا ایک ظالم ہوگا ایک ظالم خدا کی قسم جسے اللہ ظالم کہہ دے اس کے ظالم ہونے میں کوئی شک ہے؟ مدراس کے میرے نوجوان بھائی بھی ہیں بزرگ بھائی بھی ہیں ممکن ہے کہ کوئی بے چین ہو کہ مولانا مہدی حسن بھائی جلال پوری ذرا اس ظالم کا نام لے لیں تو اچھی بات. بھیا جب اللہ نے نام نہیں لیا تو میں کیوں لوں؟ اور ممبر رسول جیسی بابرکت جگہ کسی منحوس کا نام لینے کی ضرورت نہیں کیا ہے؟ اور مجھے یہ یقین ہے کہ آپ حضرات سمجھ بھی گئے کہ وہ ظالم ہے کون. وَيَوْمَا يَعَصُ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا. ایک ظالم ہوگا جو اپنے دانتوں سے ہاتھ کاٹ کاٹ کے کہے گا ہائے کاش رسول کے ساتھ جو سبیل تھا میں اس پر ایمان لاتا. جن لوگوں نے سبحان اللہ نہیں کہا وہ صلوات تو پڑھے نا بر محمد والا. رسول اللہ سالم اللہ جدہ ہے یار یوم یعز سالم اللہ جدہ ہے یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا رسول کے بالکل ساتھ ساتھ جو سبیل تھا ہائے کاش میں اس پہ ایمان لاتا. وہ ظالم کہے یا ویلتا لیتنی فلانا خلیلا یہی تھوڑی کہے گا دو بات کہے گا ہائے کاش رسول کے ساتھ جو سبیل تھا میں اس پر ایمان لاتا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا خلیل والے دوست ہائے کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا.
چل اس آیت پہ اتنا بولے مگر دوسری والی آیت جو ہے بڑے غضب اس پہ آپ زیادہ بولے. ہائے کاش میں فلا کو اپنا دوست نہ بنا. پھر آپ بے چین ہوں گے یہ فلا کون ہے بھئی, خدا نے جب فلا کہہ کے کام چلایا تو میں کیوں نام لوں. یوں تو ہمارا طریقہ ہے کہ جو ہم کسی کا نام نہیں لینا چاہتے تو فلا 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 کہہ کے لعنت بھیج لیتے ہیں. یہ ہمارا ایجاد کردہ نسخہ نہیں ہے, اللہ کا بنایا ہوا نسخہ ہے جو قرآن مجید میں موجود ہے. اللہ نے بھی جب نام نہیں لیا اپنی کتاب قرآن مجید میں تو لفظ فلا کا فلان, تو نام لے کے لعنت کرنے کی بہت زیادہ ضرورت نہیں ہے, ہے نا. اور رسول نے تو یہ بھی فرما دیا کہ دیکھو نام لو چاہے نہ لو, جب لعنت کسی کی نیت سے زبان سے نکل جاتی ہے تو اپنی جگہ ڈھونڈ لیتی ہے. توجہ دیں, توجہ دیں محترم. چلے ٹھیک ہے, بہت اچھا ماشاء اللہ, بہت میرا جامد موڈ کے ساتھ آپ سماعت فرما رہے ہیں. اور حقیقت بھی یہی ہے کہ موڈ ہو جیسا ویسا منظر ہوتا ہے, موڈ ہو جیسا ویسا منظر ہوتا ہے. موسم تو انسان کے اندر ہوتا ہے, تو ایک موسم بنایا نا موڈ کے ساتھ سننے کا, تو بہت شکریہ آپ کا. تو اب آپ سبیل کو سمجھیں کہ نہیں, یہ بتائیے سورہ فرقان سورہ نمبر 25 آیت نمبر 26 ہو سکتا ہے, یہ پہلی آیت. میں آیتوں کے ذریعے سبیل کو سمجھانا چاہتا ہوں, روایتوں کے ذریعے نہیں, حدیث کے ذریعے نہیں, تاکہ بات بالکل اسٹانگ رہے. سورہ فرقان میں ارشاد ہوا, یوم یعز السالس علی یدہ یقول یا لیتنی اتخذت مع رسول سبیلا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. اور اب سورہ احزاب قرآن مجید کا سورہ نمبر 33 آیت نمبر 67 اور 68 ارشاد ہوا, جب حساب کتاب کے بعد جہنم کی طرف جائیں گے جہنم والے اہل بیت کے دشمن علی کا بغض رکھنے والے, تو یہ کسی خلیفہ پیر مولوی مولانا کا جملہ نہیں ہے, اللہ کی کتاب قرآن میں ہے, سورہ احزاب میں ہے, سورہ نمبر 33 میں ہے, آیت نمبر 67 میں ہے کہ جب یہ حساب کتاب کے بعد جہنم میں جائیں گے, تو جہنم میں جب جائیں گے نا جہنم کے دہانے پر, تو وہ موڈ بنا ہے نا, اشارہ دوں کنایہ دوں, سلامت رہیں میرے نوجوان بھائی, ظاہر ہے کہ بہت لانگ ڈسٹینس سے آپ کا یہ چاہنے والا آیا ہے جلال پور سے, تقریباً 3000 کلومیٹر کا فاصلہ ہے, تو یہ اور بات ہے کہ اتنا لانگ ڈسٹینس ہے, آپ کی محبتوں کی وجہ سے مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے میں اپنے وطن میں موجود ہوں, ہے نا. تو لیکن تھوڑا سا پلیز سہارا دے دیں اور چہکتے ہوئے بولتے ہوئے جو آیت کا تیور ہے اس تیور سے آپ سماج کے تیور کو برقرار رکھیں. اب آپ دیکھیں عجیب آیت ہے سورہ احزاب 33 سورہ آیت نمبر 67 اور 68, جب جہنم والے خدا کے فیصلے کے بعد جو محشر کی اتھارٹی ہے اس کا فیصلہ ہوگا, انہیں جہنم میں لے جاؤ, تو جہنم کے فرشتے جب جہنم میں لے آئیں گے تو یہ جہنم میں دیکھیں, ارے یہ تو ہمارے فلا بھی ہیں, ہمارے فلا بھی ہیں, فلا بھی ہیں. بھیا یہ آیت ہے, میرا جملہ نہیں, حدیث نہیں, روایت نہیں. تو وہ جو جہنم میں آئیں گے نا اور وہ دیکھیں گے, ارے یہ فلا, یہ جہنم میں. اچھا اب آیت سنیے, آیت سنیں مگر آیت تو خاموش نہ رہیے گا. میرے اللہ تیرے الفاظ آیت کی شکل میں تیرے بندوں کو سنا رہا ہوں, تو ویلکم کرنے کی توفیق دے اپنے ان بندوں کو. ربنا انا اتانا سادتنا وکبرانا فاضلونا السبیلا. جب جہنم والے جہنم کی طرف آئیں گے اور وہ جہنم میں دیکھیں گے, ارے یہ فلا بھی ہیں, یہ فلا بھی ہیں, یہ فلا بھی ہیں, وہی فلا ہیں جن پہ آپ فلا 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 کر کے لعنت بھیجتے ہیں.
تو جہنم والے آئے، جب جہنم والے ابھی جہنم میں ان نہیں ہوئے ہیں، ابھی آئیں گے، ارے یہ جہنم میں، یہ جہنم میں، یہ جہنم میں، تو جہنم میں آنے والے پہلے جہنم میں نہیں داخل ہوں، پہلے یہ کہیں گے ربنا اننا اتانا سادتنا وکبرانا فازلونا سبیلا، پروردگار یہی تو وہ ہمارے بڑے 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 سردار ہیں جنہوں نے دنیا میں ہمیں سبیل سے گمراہ کیا تھا، توجہ دے خدا کی طرف، ربنا اننا اتانا سادتنا وکبرانا فازلونا سبیلا، یہی وہ ہمارے ایک مطلب، دیکھیں قرآن فہمی کا ذوق پیدا کرنے کی بڑی کوشش کر رہا ہوں، درجنوں ملک میں میری یہ کوشش جاری ہے جہاں میں پہنچ جاتا ہوں، ربنا اننا اتانا، یہی وہ ہمارے بڑے بڑے سردار ہیں ہمارے رب، سادتنا وہ کبرانا، بڑے کبرانا کبیر، بڑے سادتنا سردار، یہی وہ ہمارے بڑے بڑے سردار ہیں، فازلونا سبیلا، جنہوں نے ہمیں دنیا میں سبیل سے گمراہ کیا تھا۔ اب میں سفر کی وجہ سے تو تھکا ہوں، لیکن معاملہ جب علی کا آئے گا تو ساری تھکان دور کرنا پڑتا، اس لیے کہ آپ کے جسم کی طاقت ہو یا ہمارے، سب علی کا صدقہ ہے، ہماری طاقت اور ہماری صلاحیت، تو کم سے کم جب ان کا معاملہ ہو تو ہمیں بخیل نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ صدقہ ہی ہے یہ طاقت، یہ جسم کی سلامتی علی کی ولایت کا ہے نا، تو آپ انشاءاللہ پورے حوصلے سے پوری طاقت خرچ کر کے ربنا اننا اتانا سادتنا وکبرانا فازلونا سبیلا، ربنا آتہم سے فین من العذاب، یہی وہ ہمارے بڑے بڑے سردار ہیں جنہوں نے ہمیں دنیا میں سبیل سے گمراہ کیا، تو پروردگار ہم جہنم میں تو پہنچ رہے ہیں مگر اے اللہ تجھ سے گزارش یہ ہے، سے فین من العذاب، تو ہمارے ان بڑے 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 سرداروں پر دوہرا عذاب نازل کر، بولیں بھیا بولیں ذرا تیور دیکھ، سے فین من العذاب، ان ہمارے سرداروں پر دوہرا عذاب نازل، ایک تو یہ کہ خود سبیل سے گمراہ تھے، دوسرے یہ کہ ہمیں خود سبیل سے گمراہ بھی کیا، اور پروردگار ان ہمارے سرداروں پر خلفاء پر صرف عذاب نازل کر کے رک نہ جانا، ہمیں تسلی نہیں ہوگی صرف معذب دیکھ، صرف تو عذاب نازل کرے گا ہمارے اس دنیاوی سرداروں پر تو ہمیں تسلی نہیں ہوگی، لفظیں قرآن کی ہیں، ہم آپ تقیہ کر لیں، خدا کو تقیہ کرنے کی کیا ضرورت، اس نے تو بہت اوپنلی کہا، قرآن میں نرس کیا، یہ جو کہیں گے نا جہنم میں جانے والے کہیں گے ہمیں سبیل سے گمراہ کیا ہمارے ان سرداروں نے، ان پہ دوہرا عذاب نازل کر، اور عجیب بات کہہ رہے ہیں بھائی جہنم میں جانے والے، جن کو دنیا میں مانتے تھے ان کے لیے کہہ رہے ہیں دوہرا عذاب نازل، دوسری بات کیا کہہ رہے ہیں، وَلْعَنْهُمْ لَعْنًا كَبِيرًا، میرے پروردگار تیرے خزانے میں جتنی بڑی سے بڑی لعنت ہو ہمارے سرداروں پر نازل کر، صلوات پڑھیں بر محمد، بلند آواز سے، بلند آواز سے، پورے حوصلے سے، پائیداری، غور فرما رہے ہیں سبیل کی میننگ، مفہوم، مراد کیا، آیتیں اور سناؤں، ارشاد ہوا سورہ ہود قرآن مجید کا سورہ نمبر 11 اس کی آیت نمبر 18، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الا لعنت اللہ علی الظالمین الذین یصدون عن سبیل اللہ، اللہ نے تو کامن ظالموں کو بہت لعنت کی، لعنت اللہ علی الظالمین، لعنت اللہ علی الظالمین، مگر یہ اسپیشلی ظالم ہے جن پہ لعنت اس شرط پر بھیج رہا ہے خدا، اللہ لعنت اللہ علی الظالمین الذین
یسدون عن سبیل اللہ، لعنت ہے ان ظالموں پر جو لوگوں کو سبیل سے روکتے. اس پہ پورا مجمع چہل جاتا تو مجھے اور آیت پیش کرنے کی ضرورت نہیں تھی. چلیں آیت سن رہے ہیں وہ بھی ثواب، لیکن ہمیں شہید سالس کا ہے. اب جو آیت پڑھوں پورا مجمع چہل کے بول رہے تاکہ میں اس آیت کے بعد اب شہید سالس کو بڑا حراست آ جاؤں. سورہ دہر قرآن مجید کا سورہ نمبر 76، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ کر ان ہدینا سبھی شاکر. اللہ کہتا ہے ہم نے تو بتا دیا کہ سبیل کیا ہے، اب سبیل کو اپنا کے چاہے تو شکر گزار بنو، سبیل کو چھوڑ کے چاہے تو کافر بنو. انا ہدیناہ السبیل، اللہ کہتا ہے ہم نے بتا دیا کہ سبیل کیا ہے. کسی غار میں نہیں بتایا سبیل کیا ہے، کسی حجرے میں نہیں بتایا کہ سبیل کیا، کسی مسجد میں نہیں بتایا کہ سبیل کیا ہے، کھلے میدان میں بتایا، 124,000 کے مجمع میں بتایا. اور اسی لیے مقام فخر مولا علی کوفے کے ممبر جہاں اپنی بہت سی فضیلتوں کا ذکر کیا، ہواؤں کا چلانے والا، شکم مادر میں بچے کی تصویر بنانے والا، اللہ کی مخلوقات کو رزق تقسیم کرنے والا، جنت کا مالک میں، کوثر کا ساقی میں، جبریل کا استاد میں، آدم کی مٹی گوندھنے والا میں، نوح کے سفینے کو نجات دینے والا میں، یوسف کو کنویں سے نکالنے والا میں، موسیٰ کو فرعون کے جادوگروں پر غلبہ عطا کرنے والا میں، داؤد کو لوہے کو موم بنانے کی صلاحیت بخشنے والا میں، جھولے میں رہ کر عیسیٰ کی زبان میں گفتگو کرنے والا میں، مسلمانوں کے پہلے خلیفہ کی مشکلات کو دور کرنے والا میں، مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ کو 70 مرتبہ ہلاکت سے بچانے والا میں، مسلمانوں کے تیسرے خلیفہ کو قید و بند کی زندگی میں رسد پہنچانے والا میں، ام المومنین کو حق طلاق پانے کے باوجود شرف زوجیت پیغمبر پر برقرار رکھنے والا میں ہوں، عین اللہ میں ہوں، ید اللہ میں ہوں، وجہ اللہ میں ہوں، اذن اللہ میں ہوں، لسان اللہ میں ہوں، جنب اللہ میں ہوں، ولی اللہ میں ہوں، اذن اللہ میں ہوں، ابو تراب میں، یاسوب الدین میں، امام المتقین میں، قائد المحجلین میں، ابو تراب میں، امام محشر میں، داماد پیغمبر میں، والد حسنین میں، زہرا کا شوہر میں، مہدی حسن بھائی جلال پوری کی شرط ہے جب تک پورا مجمع گرج کے چہک کے نہ بولے گا یہ سلسلہ چلتا رہے گا، علی کی زبان سے معاملہ بھی کسی اور کا تھوڑی ہے، علی کا ہے. جب تک سب نہ چہکیں گے یہ سلسلہ چلتا رہے گا. ابو تراب میں ہوں، مولود کعبہ میں ہوں، بستر پیغمبر پر سو کے مرضی الہی کا خریدنے والا میں ہوں، بدر کا فاتح میں ہوں، احد کا سورما میں ہوں، جنگ خندق کا کل ایمان میں ہوں، کرار میں ہوں، غیر فرار میں ہوں، محب خدا میں ہوں، محب رسول میں ہوں، صلح حدیبیہ کا قاتم میں، پشکن میں، غدیر کا مولا میں ہوں. اور کہتے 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 ہیں انا سبیل اللہ، اللہ کی سبیل میں ہوں. اوہو ہو توجہ دیں، بھولے بھالے کلمہ پڑھنے والوں صرف چند خطرے یا زیادہ خطرے خون کے بہ جائیں تو شہید نہ کہہ بیٹھو کسی کو، پہلے یہ ثابت کرو کہ علی کی محبت میں خون بہا ہے. اس لیے کہ اللہ نے شرط رکھی، ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ،
جو اللہ کی سبیل میں قتل، جو علی کی محبت میں قتل، وہ شہید. آج جس شہید سالس کی یاد میں یہ مجلس منعقد ہے، وہ عشق اہل بیت میں ڈوبے ہوئے، شوشتر میں پیدا ہوئے، لاہور میں قاضی القضات بنایا گیا چیف جسٹس، اور اکبر کے پیریڈ میں جو اس کے دربار کے 42 علماء دشمنی شروع کر دی، جان گئے تھے کہ یہ شیعہ ہیں، یہ رام سو. بزرگان محترم، خفیہ طریقے سے 42 علماء نے جو دشمن اہل بیت، دشمن اہل، ایک بندے کو شہید سالس کا شاگرد بنا دیا. وہ جو احقاق الحق ہے اور مجالس المومنین شہید سالس کی کتاب، علی کے ہر نام کے ساتھ علیہ السلام لکھتا ہے. دیکھیں مولا علی قاری کا نام سنا ہے نا آپ نے، جنہوں نے فقہ اکبری کی شرح لکھی، وہ ہمارے شیعہ عالم نہیں، اہل سنت کے بڑے زبردست عالم ہیں، علی کے عقیدت مند. یہ نہ دیکھو کہ کون شیعہ ہے کون سنی، یہ شیعہ سنی وہابی دیوبندی بریلوی نجدی حجازی زیدیہ مہدیہ اسماعیلیہ شافعی مالکی حنبلی زیدیہ، یہ سب پہچان کے لیے ہیں. مسلمانوں میں مسلک بس دو ہے، یا محب اہل بیت یا دشمن اہل بیت. توجہ دے خدا کی طرف، مولانا کوثر نیازی جو پڑوس کے ملک کے وزیر اطلاعات تھے، وہ دلی میں علی صدیق کی جب جشن علی کرتے تو آ کے ذکر علی پر اتنی اچھی تقریریں کرتے، شیعہ مقرر بھی نہ کر سکتے. ڈاکٹر طاہر القادری، وہ سنی تحریک کے سیکرٹری ہیں لاہور، لیکن انہوں نے ایمان ابو طالب کو کتاب لکھی، اور ڈاکٹر ذاکر نالائق نے جب یزید کے رضی اللہ ہونے کی بات کہی تو ہم لوگوں نے تو بعد میں جواب دیا، سب سے پہلے ڈاکٹر طاہر القادری نے جواب دیا تھا، اور اس جواب کا بڑا ایٹم بم کی طرح جملہ ہے اس طاہر القادری کا، کہ پوری دنیا مل کے بھی اگر یزید کو رضی اللہ کہے تب بھی یزید رضی اللہ نہیں ہوگا، البتہ یزید کو رضی اللہ کہنے والا لعنت اللہ ضرور ہو جائے. تو ملا علی قاری، ان کی کتاب کا نام ہے شرح فتح اکبری، تو انہوں نے صحابہ کے حالات لکھے ہیں، اور ہر صحابی کے نام کے ساتھ رضی اللہ لکھا ہے. علی کا نام بھی بہت آیا ہے اس کتاب میں، مگر کرم اللہ مجبور لکھو. تو لوگوں نے سوال کیا، بہت موڑ بنا لیجئے گا، بڑا دکھ رہا ہے. لوگوں نے سوال کیا، ملا صاحب، ملا علی خان، آپ نے تمام صحابہ کرام کے نام کے ساتھ رضی اللہ لکھا ہے، علی کے نام کے ساتھ رضی اللہ کیوں نہیں لکھا؟ میں فیصلہ نہیں کر پا رہا ہوں کہ کتنی طاقت سے پہنچ یا کیسے. ملا علی قاری نے کہا سوال کرنے والوں سے، میں علی کو علی کے نام پر رضی اللہ کیسے لکھ سکتا ہوں؟ ارے علی کی 63 سال کی زندگی میں ان کا کوئی گناہ بتاؤ جس سے اللہ ناراض ہوا ہو تو رضی اللہ کہنے کی ضرورت ہو. کیا سن رہے ہیں خدا کی قسم. کہا تو پھر آپ نے پھر علیہ السلام بھی نہیں لکھا؟ کہ بے شک علی علیہ السلام کے مستحق ہیں، مگر میں نے اس لیے نہیں لکھا کہ لوگ مجھے بہت اذیت دیں گے شیعہ سمجھ. قد کرم اللہ وجہ کیوں لکھا؟ اس بیس پہ لکھا کہ علی نے کبھی بتوں کے سامنے سر نہیں چڑھایا. جادو کو تو سر چڑھتے. تو رضی اللہ ہماری تاریخ میں کوئی ہے ہی نہیں، ہمارے ہاں رضی اللہ کوئی بھی نہیں، کوئی ایک نہیں، نالی کا کوئی صحابی،
نہ امام حسن کا کوئی صحابی، نہ امام حسین کا کوئی صحابی، نہ خانواد اہل بیت میں سے، نہ شہدا میں سے، یا علیہ الرحمہ ہے، یا علیہ السلام ہے، یا تابا سرا ہے، رضی اللہ کوئی نہیں ہے۔ یہ بھی عجیب بات ہے کہ شہید محسن نقوی نے کہا کہ مقام برگ یہی ہے کہ پھول راضی ہو۔ موڈ ہے کہ نہیں آج پڑھا کہ کل پہنچار مصرے بھائی، مقام برگ یہی ہے کہ پھول راضی ہو۔ وہ خوش نصیب ہے جس سے رسول راضی ہو، وہ خوش نصیب ہے جس سے رسول راضی ہو، جسے جسے تو کہے مان لو رضی اللہ، مگر یہ شرط ہے پہلے بطول راضی ہو۔ تو بزرگان محترم علیہ السلام اقاف الحق مجالس المؤمنین میں لکھے، اور یہ کتاب پیش ہو گئی۔ 42 علماء نے کہا جہانگیر سے، 42 علماء اس کے دربار میں یوں تھے، قاضی نوراللہ شستری تو چیف جسٹس تھے نا، ان 42 علماء میں نہیں، وہ اتفاقی 42 علماء سب کچھ میں نے علی کہا معلوم ہے، دیکھو یہ حقاق الحق جہانگیر، دیکھو یہ مجالس المومنین، علی کے نام کے ساتھ علیہ السلام لکھا ہے۔ قاضی نور اللہ نے اور جہانگیر بادشاہ سلامت، علیہ السلام یا نبی ہو سکتا ہے یا رسول، علی نہ نبی ہیں نہ رسول، تو قاضی نور اللہ نے پھر کیوں لکھا علی کے نام کے ساتھ علیہ السلام؟ کہا بھیا بلا کے پوچھ لو۔ قاضی نور اللہ بلائے گئے جہانگیر کے دربار میں، اور 42 علماء موجود ہیں۔ جہانگیر نے کہا کہ یہ آپ کی لکھی ہوئی کتاب مجالس المومنین ہے، اقاف الحق ہے، کتابیں تو 100 لکھی لیکن جو بیس بنا ان کی شہادت کا اقاف الحق مجالس المومنین، یہ پیش ہوئی جہانگیر کے دربار میں۔ جہانگیر نے کہا یہ آپ کی کتاب ہے؟ قاضی نور اللہ نے کہا ہے۔ کہ آپ نے علی کا نام لکھا تو علیہ السلام سے؟ کہا بے شک لکھا۔ تو کہا یہ ہمارے علماء کہتے ہیں کہ علیہ السلام یا نبی ہو سکتا ہے یا رسول، علی نہ نبی ہیں نہ رسول۔ تب شیر کی طرح گرج، علی کی محبت میں بغیر تقیہ اور کسی طرح کا کمپرومائز کیے بغیر، جہانگیر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال، میسم تمار بن، کمبر مزاج بن، مختار صفت بن، قاضی نور اللہ شستری نے کہا کہ جہانگیر ان 42 علماء کو میں قسم دیتا ہوں اللہ اور رسول کہ یہ بتائیں کہ کیا مسجد نبوی میں رسول اللہ نے اصحاب کے سامنے بارہا یہ نہیں کہا یا علی لحمک لحمی، اے علی تیرا گوشت میرا گوشت ہے؟ بولیں بھائیا بولیں میرے ساتھ۔ کیسے اللہ اور رسول کی قسم پر جھوٹ بولتے؟ کہا ہے تو یہ کہ رسول نے مسجد نبوی میں بے شک کہا یا علی لحمک لحمی، اے علی تیرا گوشت میرا گوشت۔ یہ 2016 ہے نا، یہ 2016 ہے نا، کتنے سال ہو گئے شہید سالس شہید ہوئے؟ آج اس 418 سال، 418 سال سے علی کی فضیلتیں کا ٹھاٹھیں مارتا ہوا سمندر احقاق الحق اور مجالس المومنین کی شکل میں آج تک جاری۔ جب اقرار لے لیا کہ بے شک رسول نے کہا یا علی نے یہ علی تیرا گوشت میرا گوشت، تب حالانکہ وہ تھے شوشتر ایرانی، مگر چونکہ برے صغیر میں رہے، لاہور میں رہے،
اکبر آباد میں رہے, اب آگرہ کہا جاتا ہے اس وقت اکبر آباد. اردو بھی اس وقت جنم لے رہی تھی, وجود میں آ گئی. تو ان کے اشعار تو فارسی میں, یہ ایک شعر اردو میں ہے قاضی نوراللہ شوقی. آپ جتنی سبحان اللہ اس شعر پہ کہیں گے, میں قاضی نوراللہ شوشتری کی روح کو آپ کی سبحان اللہ پہنچاؤں گا. اجازت ہے؟ کریے گا نہیں کہ صاحب ادھر پہنچ جائے گا تو ہم سبحان اللہ کیوں کہیں. اللہ کے خزانے ثواب میں کوئی کمی تھوڑی ہے, وہ ادھر بھی پہنچائے گا آپ کو بھی دے. مگر شعر ہے کہ قیامت کا خدا کی قسم, کہتے ہیں قاضی نوراللہ شوشتری جہانگیر تو بھی سن, یہ 42 تیرے نمکخوار علماء بھی سن, کر لحم کا لحمی یہ حدیث نبوی ہے, کر لحم کا لحمی یہ حدیث نبوی ہے, بے سن علی نام علی بے ادبی ہے. گانے محترم. اور اب دیکھیں اس کے بعد پھر شہید شہادت کے مرحلے یوں آئے کہ جب 42 علماء نے مختلف انداز میں چگلی کھائی تو پھر ان 42 علماء نے 4 سزائیں تجویز کی. 100 گھوڑے مارنا خاردار کو, زبان گدی سے کھینچنا, سیسا پگھلا کے پلانا, سر قلم کرنا, یہ 4 سزائیں شہید سالس کے لیے تجویز ہوئی. جب ان سزاؤں کو سنا تو ایک پتھر کے ٹکڑے پر سورہ قمر قرآن مجید کا سورہ نمبر 54 اس کی آیت نمبر 10 کو لکھا قاضی نوراللہ نے کہ انی مغلوب فانتصر, پروردگار میں اس وقت اب مغلوب اور کمزور ہو گیا. ایک منٹ بھی نہیں لگا اس کی دوسری پشت پر یہ لفظ لکھ کے آئے اللہ کی طرف سے, ان کنتا عبدی فاصبر, نوراللہ شوشتری اگر تم میرا بن جاتا تو صبر. کیا جلال و کمال. تو بڑا شہید تو ہو گئے قاضی نوراللہ شوشتری, مگر قاضی نوراللہ شوشتری کی شہادت کے بعد جہانگیر کی بیوی کا کیا نام تھا؟ نور جہاں. نور جہاں تھی شیعہ, ایران کی تھی, محبت اہل بیت سے مالا مال, عشق علی کی دولت سے مالا مال. جب شہید سالس محبت علی کی پاداش میں شہید کر دیے گئے تو نور جہاں کو بہت تکلیف ہوئی. اس نے 42 علماء کی دعوت دی, یہ دشمن علی 42, اور بہترین قورمہ کباب, وہ چکن فرائی, چکن فش, اور وہ ساری ڈش جو ممکن ہو سکتی تھی. ظاہر ہے کہ مطلق العنان بادشاہ تھا اور اس کی یہ زوجہ تھی محب علی, یہ بالکل جہانگیر کے ساتھ. سنیں لفظ, تو لفظ بڑے پیارے ہوتے ہیں, استقبال کرنا آپ کا کام ہے. جہانگیر جیسے ظالم کے ساتھ, نور جہاں بحیثیت زوجہ کے ایسے ہی جیسے فرعون کے ساتھ آسیہ. توجہ. تو 42 علماء کو جب کھانا کھلایا تو تلواریں تو پہلے دے دی تھی انہیں جنہیں سپرد کیا تھا یہ کام کہ تم ان 42 علماء کو قتل کر دو. ادھر کھانا کھایا اور ادھر نور جہاں نے سب کو قتل کرا کے جہنم رسید کی, اور پھر اس کے بعد شکر کے سجدے میں گئی. وہ لفظ سن لیں, یہی لفظ میری مجلس کا حاصل ہے. کہتی ہے نور جہاں شکر کے سجدے میں جا کہ پروردگار میں نے ان 42 علماء کو اس لیے تہے تیغ کرا کے جہنم بھیجا ہے تاکہ محبت علی کا کچھ حق ادا کر سکوں. بڑا طویل مرحلہ ہے شہید سالس کا, جلاد نے کیسے تلوار اٹھائی, کیسے دو رکعت, دیکھیں گے کل انشاءاللہ کل کے مجلس میں. لیکن عرض کریں بزرگان محترم کہ قاضی نوراللہ شہید کر دیے گئے, اور ان کی لاش ویرانے میں پھینک دی.
ایک خرابے میں پھینک دی گئی۔ 18 جماعتی عثمانیہ 1019 ہجری مطابق 7 ستمبر بروز جمعہ یہ عظیم عالم شہید ہو گیا عشق اہل بیت کی پاداش میں۔ لاش 3 دن تک ایک خرابے میں ایک ویرانے میں پڑی رہی۔ 21 جماعت ثانی کو ایک ایرانی تاجر کے خواب میں رسول کی اکلوتی بیٹی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ آئی اور کہا کہ تم جلدی جاؤ فلاں خرابے میں میرے بیٹے کی لاش بے غسل بے کفن پڑی ہوئی ہے، اسے دفن کرو۔ چنانچہ وہ ایرانی تاجر آئے اور سید راجو کی مدد سے 21 جماعت ثانی کو 1019 کو جو اتوار کا دن تھا آگرہ میں دفن کیے گئے اور 1418 سال سے شہید کا یہ مزار آگرہ میں مرجع خلائق بنا ہوا۔ لیکن میں کہوں گا شہزادی کونین، مادر حسنین، بنت رسول، قیامت کی سلطنت کی ملکہ، خاتون محشر، فخر مریم، افتخار سارا، نازش ہوا، آپ سے رہا نہ گیا، آپ کا ایک چاہنے والا بے غسل و کفن پڑا رہا تو آپ نے خواب میں آن کر تلقین کی کہ جلدی سے جا کے میرے بیٹے شہید سالس کو غسل دو، کفن پہناؤ، دفن کرو۔ شہزادی ذرا 10 محرم کو کربلا آ جائیے اور آن کر دیکھیے کہ خود آپ کا بیٹا جسے آپ نے چکیاں پیس پیس کے پالا تھا اس حسین غریب کی لاش کربلا کے جنگل میں پڑی ہوئی اوریاں پڑی ہے، بے کفن پڑی ہے۔ 28 رجب کو قافلہ مدینے سے چلا تھا، صاحب معلس سبتین لکھتے ہیں 28 اونٹ تھے، 7 اونٹ پر علی اکبر کی شادی کا سامان تھا، 10 اونٹ پر شہزادیوں کی چادریں تھیں، 12-13 اونٹ پر غلات تھے، 7 یا 8 اونٹ پر پانی بھرے مشکیزے رکھے گئے، 53 اونٹ پہ شہزادیاں اور 40 بچے 35 خواتین تھیں۔ بہت سارا سامان لے کے 28 رجب کو زینب مدینے سے طرف کربلا چلی تھی۔ خدا سخن میرنی صلی اللہ مقامہ کہتے ہیں کہ دشت میں رہ گئی تنہا تو وطن یاد آیا، دشت میں رہ گئی تنہا تو وطن یاد آیا، پانی پایا تو ہر ایک تشنہ دہن یاد آیا، پانی پایا تو ہر ایک تشنہ دہن یاد آیا، لے کے ہر چیز مدینے سے چلی تھی زینب، بھائی کی لاش پہ پہنچی تو کفن یاد۔ کہ ہر چیز مدینے سے چلی تھی زینب، بھائی کی لاش پہ پہنچی تو کفن یاد آیا۔ زہرا کا بھرا گھر کربلا میں اجل گیا، 11 محرم کی صبح کو جلی ہوئی رات پر جہاں شہزادیاں بیٹھی تھی، یتیم بچے بیٹھے تھے، شمر آہنی سامان لے کے آیا،
سید سجاد کے گلے میں توپ ڈالا، ہاتھ میں ہتھکڑی ڈالی، پیر میں بیڑی ڈالی، کمر میں لنگر ڈالا، اسی مقام پر شہیدوں کے سر کاٹ کے نوک نیزہ پر بلند کیے گئے، قاسم کا سر نوک نیزہ پر، علی اکبر کا سر نوک نیزہ پر، یہاں تک کہ علی اصغر کی قبر سے لاش نکال کے سر کاٹ کے نوک نیزہ پر بلند کیا گیا، صرف عباس کا سر ہے جو نوک نیزہ پر نہیں، رکھا گیا عباس کا سر بھی نوک نیزہ پر، لیکن زینب کا سر کھلا ہو عباس نوک نیزہ پر ہو یہ ناممکن، غلام آقا کے برابر آ جائے یہ ناممکن، سکینہ پیاسی رہ جائے عباس سامنا کیسے گئے، عزادارو اس لیے مجبوراً گھوڑے کی گردن میں ابو الفضل العباس کا سر آویزہ کر دیا گیا، ہائے قمر بنی ہاشم، ہاشمی غیرت کا پاسدار، سقائے سکینہ حسین کا قوت بازو، علی کی تمنا، جتنی تیزی سے گھوڑا دوڑتا تھا سر عباس کو اتنی ہی اذیت ہوتی تھی، 5 منٹ میں مجلس ختم ہوا چاہتی ہے، رونے والوں سارے شہیدوں کے سروں کے نیزہ، بیویوں کے ہاتھ پسے گردن رسیوں سے باندھ دیے، کبھی یہ نہ سوچئے گا کہ ہاتھ سامنے سے یوں بدے، نہیں بلکہ زیارت ناحیہ پر امام زمانہ علیہ السلام، امام زمانہ زیارت ناحیہ میں فرماتے ہیں، میرا سلام کربلا کی ان مخدرات عصمت و طہارت پر جن کے ہاتھ پسے گردن بدے، اسی جلی ہوئی رات پر سے شہزادیاں اٹھا کے بے کجاوا اونٹ پر بیٹھائی گئی اور ہاتھ پسے گردن باندھے، جو حضرات کربلا گئے ہیں خیموں کی نشانی سے مقتل تقریباً 1 کلومیٹر کے فاصلے پر، مگر بیبیاں چاہتی تھی کہ ہم پیدل مقتل تک، شمر کی ضد تھی نہیں، بیٹھ جاؤ ناکوں پر، بے کجاوا اونٹوں پر بیٹھ کے چلنا، چنانچہ بیبیاں ناکے پر بیٹھ گئی، خدا سخن میر انیس کی روح کربلا میں موجود تھی، بیبیوں کی مقتل کربلا میں آمد پر بہت سارے بند کہے ہیں میر انیس نے، صرف 2 مصرے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب حسین کی لاش دیکھی ہے زینب نے تو خدا سخن میر انیس کہتے ہیں، سوال لیا ہے نا رومال ازادارو، کہتے ہیں خدا سخن میر انیس کہ مجبور تھی زینب کی آمد، مجبور تھی کہ ہاتھ پسے پشت بدے تھے، مجبور تھی کہ ہاتھ پسے پشت بدے تھے، ایسے ہی گری جیسے کہ عباس گرے، بھائی کی لاش پر زینب نے اپنے کو گرایا، سید سجاد حسین کی لاش پر چہرہ متغیر ہو رہا ہے، زینب نے کہا بیٹا سجاد کیا جان دے دو گے، کہا پھپھی اما تم بتاؤ کہ جس کے باپ کا جنازہ بے غسل پڑا ہو بیٹا برداشت کیسے کرے، کہا میرے لال صبر کرو، عزادارو صبر کی تلقین تو کر دی لیکن اب زینب سے خود رہا نہ گیا، ایک مرتبہ مدینے کا رخ کیا، نانا تمہاری نماز تو ملائکہ سماوات نے پڑھی تھی مگر نانا ذرا کربلا کا رخ کر کے دیکھو، یہ تمہارا حسین ہے جو کربلا کے جنگل میں بے غسل و کفن پڑا ہوا ہے، عزادارو 3 دن تک شہید سالس کی لاش بے غسل و کفن ایک جنگل اور ویرانے میں پڑی تھی، بالکل اسی طرح جس طرح حسین کی لاش کربلا کے جنگل میں پڑی تھی، یا جس طرح علی کے صحابی ابو ذر کی لاش ربضہ کے جنگل میں پڑی تھی جب ابو ذر کا انتقال ربضہ میں ہو گیا، عزادارو 11 محرم 11 محرم ہے، زینب بھائی کی لاش پہ ہے بیان کیا، یہاں تک کہ شمر کہتا ہے کہ اب قافلہ کربلا سے روانہ ہوگا سمت کوفہ جائے گا،
یہ آواز سکینہ نے سنی جو اپنے بابا کی لاش پر تھی، ہاتھ جوڑ کے کہتی ہے پھوپھی اماں تم قافلہ لے کے چلی جانا، میں بابا کی لاش کو تنہا نہ چھوڑوں گی۔ کہا بیٹی سکینہ یہ ڈراؤنا جنگل یہ بیابان تم تنہا کیسے رہو گی؟ کہا پھوپھی اماں کچھ بھی ہو یہ غریب بیٹی اپنے بابا کی لاش کو تنہا نہ چھوڑے گی۔ کہاں بیٹی سکینہ مگر تم رہ کے کیا کرو گی؟ تو جناب سکینہ کہتی ہیں پھوپھی اماں پچھلے زمانے میں نانا کے صحابی کوئی ابو ذر تھے، ختم ہو رہی ہے مجلس۔ ہاں بیٹی سکینہ تھے۔ کہ ان کا انتقال میرے بابا کی طرح ایک جنگل میں ہو گیا تھا جو ربضہ کا جنگل تھا۔ سکینہ ہاں بیٹی سکینہ ایسے ہی ہوا تھا۔ کہا پھوپھی اماں تو وہاں ایک قافلہ آیا تھا اور ابو ذر کی 5 برس کی یتیم بچی نے، میری ہی طرح یتیم بچی نے ہاتھ جوڑ کر اس اہل قافلہ سے کہا تھا چلے نہ جانا، یہ نبی کے صحابی ابو ذر کی لاش ہے جو بے غسل و کفن پڑی ہے، یہ میرا غریب بابا بھی ہے رسول کا صحابی ہے، ابو ذر نام ہے، میں اس کی یتیم بچی ہوں، ہاتھ جوڑ کے کہتی ہوں اسے غسل دو، میرے بابا کو کفن پہناؤ، میرے بابا کو قبر کے حوالے کرو۔ پھوپھی اماں ایسا ہوا تھا نا؟ ہاں بیٹی سکینہ ہوا تھا۔ کہا پھوپھی اماں قافلہ لے کے چلی جانا، میں اپنے بابا کی لاش پر رہوں گی اور جب کوئی قافلہ گزرے گا تو میں ہاتھ جوڑ کے کہوں گی یہ رسول کا نواسا ہے، اس کا نام حسین ہے، میں اس کی یتیم بچی سکینہ ہوں، قافلے والو اسے غسل دو، کفن پہناؤ، قبر کے حوالے کرو۔ عزادارو زینب کہتی ہے بیٹی سکینہ ابو ذر کا جہاں انتقال ہوا تھا وہ قافلوں کے گزرنے کی جگہ تھی، تیرے بابا حسین کی جہاں شہادت ہوئی یہ قافلوں کے گزرنے کی جگہ نہیں ہے، قافلے کے گزرنے کی جگہ وہ ہے جہاں حر نے راستہ روکا تھا۔ بیٹی سکینہ یہاں قافلہ نہ آئے گا۔ سکینہ کہتی ہے پھوپھی اماں تب بھی میں اپنے بابا کی لاش تنہا نہ چھوڑوں گی، کم سے کم اتنا تو کروں گی، میرا بابا بہت پیاسا تھا، میں فرات بجاؤں گی، چلوں میں پانی لاؤں گی، بابا کے سوکھے گلے پہ ڈالوں گی۔ اے پھوپھی اماں اس کربلا کے جنگل کے درخت سے پتے توڑوں گی، بابا کے جسم کو چھپاؤں گی۔ ابھی زینب اور سکینہ میں یہ گفتگو ہو رہی تھی، شمر تازیانہ لے کے بڑھا، سکینہ کی پشت پہ مارنے لگا۔ سکینہ کہتی ہے بابا خدا حافظ ظالم رہنے لگا۔ ایمن قلبی انقلبون ان للہ و ان الیہ راجعون۔ یا اللہ زہرا کی ٹوٹی ہوئی پسلیوں کا صدقہ فرش عزائے حسین کے صدقے میں ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری توبہ کو قبول فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ اور عاجلہ عطا فرما، جو مومنین مومنات انتقال کر چکے ان کی مغفرت فرما۔ یا اللہ جتنے بھی حاضرین ہیں جہاں جہاں بھی تاحد نظر جو جہاں بیٹھا ہے اس مجلس حسین کے حوالے سے مجلس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، پروردگار جس کی جو بھی حاجت ہے مراد ہے دعا ہے، میرے اللہ شہزادی زہرا کی ٹوٹی ہوئی پسلیوں کے سفرے میں ان سب کی دعاؤں کو حاجتوں کو مرادوں کو پورا فرما۔ ذرا سا آپ کی آنکھوں میں آنسو ہیں مگر تھوڑا سا آنسو اور لے آئیں تاکہ میں ایک دعا کروں اس پہ آمین کہیں، آنسو لانے کی کوشش کریں۔ میرے اللہ اے میرے معبود حسین کی کربلا بہت آباد ہو چکی، امسال بھی چہلم کے موقع پر 4 کروڑ کا مجمع تھا مگر اسی حسین کی غریب بہن زینب کے روزے پر شام میں بالکل سناٹا رہتا ہے، اسی حسین کی غریب بیٹی سکینہ کے روزے پر شام میں بالکل ہو کا عالم رہتا ہے۔ میرے اللہ جس طرح کربلا جانے کا راستہ کھل گیا اسی طرح ان شہزادیوں کے روزے تک جانے کے اسباب فراہم فرمائے۔
ذکر محمد و آل محمد علیہ السلام کرتے رہنے کے لیے تمام ذاکرین نوغا خانوں کو مجھے بھی صحت و سلامتی عطا فرما، مجلس کے بانی ہمارے روشن بھائی کی توفیقات میں اضافہ فرما، امام کے ظہور میں تعجیل عطا فرما، ہمارا شمار ان کے اعوان و انصار میں فرما، ایک مرتبہ سورہ الحمد، تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر قاضی نوراللہ ششتری شہید سالس علیہ الرحمہ کی روح کو انشاءاللہ فرما دیں۔